السلام عليكم دكتور عمر، انا نيو بلوج بتاع ابي ما بنت اور سجاد پہ ابھی جو انا معايا بنت اور سجاد پہ لے کے ساتھ میں خیال رکھ کر یہ تینوں ہنڈی اور میں بن گیا بابا کہہ رہے تھے مشکل ہے اس کے ہاں دیکھیں دونوں بھی دونوں جانے میں لوگ صاف ستھرے ہو رہے ہیں کون کون نے ٹی وی ہے بی بی روٹی اور ہمارے جو ہے نا مصری ابھی تو کچھ بھی نہیں کھا رہے اپنے کلاب میں تب تک کے لیے اللہ حافظ.